मेरी शादी भी बड़ी रिवायती किस्म की थी। मैं उसी तरह घूंघट ओढ़े अपने शौहर का इंतज़ार कर रही थी जब वो मेरे कमरे में दाखिल हुआ। मैंने देखा मेरा शौहर बहुत ही हसीन और जमील इंसान था। उसे देखते ही कोई भी औरत उस पर फ़िदा हो सकती थी, लेकिन उसके चेहरे पर बहुत ज़्यादा गुस्सा था। उसके बाद मुझे सबसे ज़्यादा हैरत तो उस आदमी पर हुई जो कि मेरे शौहर के पीछे खड़ा था। मैं उसे देखती ही देखती रह गई थी। ऐसा कभी नहीं हुआ कि एक औरत के कमरे में उसके शौहर के अलावा कोई यूं दाखिल हो, लेकिन मेरा शौहर शायद उसे खुद साथ लेकर आया था। मैंने देखा उसकी लंबी लंबी दाढ़ी थी, आंखों में सुरमा और हुलिया अजीब सा था। मैं तो उसे देखकर ही डर गई, लेकिन मुझे मुकम्मल यकीन था कि मेरे माँ बाप ने मेरी शादी देखभाल कर की है। यकीनन किसी ऐसे इंसान से तो हरगिज़ नहीं की होगी जो अपनी बीवी की इज़्ज़त की हिफाजत न कर सकता हो। इसीलिए मैं मुतमईन होकर बैठी रही। तभी वो आदमी नीचे झुका और उसने बेड के नीचे एक ट्रे रखी। मुझे अंडे रखने की आवाज़ साफ सुनाई दी थी। मैं तो हैरान हो गई थी कि बेड के नीचे अंडे कौन रखता है। अंडे तो फ्रिज में रखने वाली चीज़ है, लेकिन मैंने खामोशी इसलिए इख्तियार की कि आज यहाँ मेरा पहला दिन था। मैं किसी किस्म की बहस और लड़ाई झगड़ा नहीं चाहती थी, इसीलिए मैं चुपचाप ये सारा मंजर देखती रही। फिर उस आदमी ने मेरे शौहर के कान में कुछ कहा और कमरे से बाहर चला गया। मैंने शुक्र किया खुदा का कि उस आदमी की नहुसत से तो बची, क्योंकि जिस नज़र से वो मुझे देख रहा था मुझे अंदाज़ा हो गया था कि उसकी नीयत बिल्कुल भी ठीक नहीं। वो मुझे अच्छी नज़र से नहीं देख रहा था। उसके जाने के बाद मैं सीधी होकर बैठी। मेरा ख्याल था कि मेरा शौहर मेरी तरफ इल्तिफ़ात करेगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। मेरे शौहर ने मेरी तरफ देखा तक नहीं। कहने लगा कि सो जाओ, मुझे बहुत नींद आई है, तुम भी अपने कपड़े तब्दील करो, भारी कपड़े हैं, तुम्हें बहुत नींद आई होगी, इसीलिए तुम्हारा सोना बहुत ज़रूरी है। मैं तो उसे हक्का बक्का देखने लगी कि इस आदमी ने नज़र भरकर मेरी तरफ देखा भी नहीं। जिस शख्स के लिए औरत इतना तैयार होती है, दिन के आखिर में अगर वो तारीफ़ का एक लफ्ज़ भी ना बोले तो औरत अपना दिल तोड़ बैठती है, और मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था। अपने शौहर की तरफ से मेरा दिल मुकम्मल तौर पर टूट चुका था। मैंने ये बात उन्हें सामने बोल दी। मैंने अपने शौहर को साफ कह दिया, नाज़िर, आपने तो मेरा दिल तोड़ दिया है, आपको दिल रखना भी नहीं आता। हाँ, मैंने तुम्हारा दिल तोड़ा है, लेकिन ये अंडे नहीं टूटने चाहिए। दिल टूटने की खैर है, दिल फिर जुड़ जाते हैं। औरतों के दिल बड़े नाजुक होते हैं। ये कहकर मेरा शौहर हंस दिया, फिर कुछ सोचने वाले अंदाज में बोला, अरे तुम यहाँ मेरे कमरे में क्या कर रही हो? तुम्हें तो मेरी अम्मी के कमरे में होना चाहिए। मैंने अम्मी से एक बात कही थी, लगता है कि उन्हें मेरी बात समझ में नहीं आई। आपने क्या बात कही थी? मैंने तजस्सुस भरे अंदाज में पूछा तो मेरे शौहर ने अजीब और अनोखी तरीन बात बोली। कहने लगे, मैंने अपनी अम्मा से कहा था कि वो 40 दिन तक तुम्हें अपने कमरे में रखें, लेकिन तुम यहाँ बैठी हो तो मुझे अजीब लग रहा है, इसीलिए चाहता हूँ कि तुम्हारी तरफ देखूं भी नहीं। जाओ, कपड़े बदलो और जाकर सो जाओ, मैं दूसरे कमरे में चला जाता हूँ। हाँ, इस बात का यकीन रहे कि कल से तुम मेरे कमरे में नहीं रहोगी, बल्कि मेरी अम्मा के कमरे में रहोगी। यही तुम्हारे लिए मुनासिब है। उम्मीद है कि तुम इस बात पर कोई बहस नहीं करोगी। मैंने तो यही देखकर तुमसे शादी की थी कि तुम एक पाक पवित्र लड़की हो। अब बेहया लड़कियों की तरह शौहर के साथ रहने की जिद न करने लग जाना। मैं हैरान होने लगी कि शौहर के साथ रहना कौन सी कोई बेहयाई है, लेकिन मेरे शौहर की सोच बहुत पुराने ज़माने की थी। शायद अगर मैं उसे कुछ कह भी देती तो वो यही कहता कि तुम्हारा तो दिमाग ख़राब हो गया है, तुम मुझ जैसे पढ़े लिखे आदमी के साथ शादी करके भी खुश नहीं हो। इसीलिए मैंने चुप इख्तियार कर ली थी, लेकिन मैं नहीं जानती थी कि मेरी इस चुप से फ़ायदा होने की बजाय मेरे रिश्ते को नुकसान होने लगेगा। मैंने यही सोचा कि मैं सुबह सुबह ये बात अपनी सास को बताऊंगी। उन्हें पता चलेगा तो वो मुझसे हमदर्दी करेंगी, ज़रूर मेरी दिलजोई करेंगी। सुबह होते ही सास ने खुद ही घर के दरवाजे पर दस्तक दी। मैंने दरवाज़ा खोला, सामने वो खुशी खुशी खड़ी थीं। कहने लगी, कैसा लगा तुम्हें मेरा बेटा? कैसा लगा बेटी? उम्मीद है कि तुम बहुत खुशगवार ज़िंदगी का आगाज़ कर चुकी होगी। मैं उनकी बात सुनते ही उनके गले लगकर रोने लगी। नहीं माँ जी, ऐसा तो कुछ नहीं हुआ, आपके बेटे ने मुझसे बात तक नहीं की। कहने लगे कि कल से तुम मेरी अम्मी के कमरे में रहोगी और 40 दिन तक
میری اماں کے کمرے میں ہی رہو گی۔ یہ ہماری روایت ہے۔ اماں جی، میں نہیں جانتی کہ میں نے کیا غلطی کی، لیکن میں نے تو یہی سنا تھا کہ عورت کو ہمیشہ اس کے شوہر کے گھر میں ہی رہنا چاہیے۔ اب میرا شوہر عجیب و غریب باتیں کر رہا ہے، آپ ہی بتائیے میں کہاں جاؤں؟ میری بات سنتے ہی ساس ہمدردی کرنے کی بجائے مکمل طور پر غصے میں آ گئیں، کہنے لگیں تم جیسی لڑکیاں بہت بیوقوف ہوتی ہیں۔ ارے میں نے تمہیں اپنا بیٹا دیا پر تم اسے اپنا نہیں بنا سکیں، یہ کتنی بے شرمی کی بات ہے۔ تم تو ایک ناکام عورت ہو، تم سے تمہارا شوہر بھی اپنا نہیں بنایا گیا، کم از کم تم اسے کچھ ادائیں دکھا کر اپنی طرف مائل تو کر ہی سکتی تھیں۔ لیکن تم لڑکیوں میں، آج کل کی لڑکیوں میں اتنا نخرہ آ گیا ہے جتنا ہماری زمانے کی ہیروئنوں میں نہیں ہوتا تھا۔ خدا بخشے میری ساس کو، انہوں نے تو پہلے ہی دن اپنے شوہر کے پاؤں کی مالش کی تھی، اسے اتنی عزت دی تھی کہ وہ ان کی طرف مائل ہو گیا، اور تم ہو کہ مجھ سے یہ گلے کر رہی ہو؟ تمہیں شرم آنی چاہیے۔ ہاں لیکن اب میرے بیٹے نے کہہ دیا ہے تو اب تم میرے کمرے میں ہی رہو گی، اس میں کچھ نہیں کر سکتی۔ ہمارے ہاں تو مردوں کی چلتی ہے، مرد چاہے عمر میں کتنا ہی چھوٹا کیوں نہ ہو، عورتیں ہمیشہ اس کی بات کو اہمیت دیتی ہیں تاکہ اس کے اندر ایک اعتماد پیدا ہو سکے اور وہ زمانے کے ساتھ بھی سکے۔ سو اب تم میرے کمرے میں ہی رہو گی، اس میں میرا کوئی قصور نہیں، میں نے تو تمہیں پورا موقع دیا تھا، تم نے اس موقع کو گوا دیا۔ میری ساس تو ایسے بات کر رہی تھی جیسے ان کا بیٹا کوئی عربی شہزادہ ہو جس کے آگے شہزادیوں کی لائن لگی ہو اور وہ ان میں سے اپنے لیے ایک لڑکی چن رہا ہو۔ میں کیا جانتی تھی کہ میری یہ خوش فہمی بھی جلدی ہی دور ہو جائے گی۔ اب میں تم پر ایک مہربانی یہ کر سکتی ہوں کہ میں تم لوگوں کے اسی گھر میں آ جاؤں، اس طرح یہ ہوگا کہ تم میرے کمرے میں تو رہو گی لیکن ایک ہی گھر میں ایک ہی چھت تلے تم دونوں رہو گے، اس طرح لوگ تم پر باتیں بھی نہیں کریں گے، ورنہ اگر لوگوں کو یہ پتہ چل جائے کہ کوئی لڑکی اپنے شوہر کو اپنا نہیں بنا سکی تو سب اس پر باتیں کرتے ہیں، آس پاس کے لوگ بھی ڈارے ڈالنے لگ جاتے ہیں۔ سو میں تمہارے لیے اتنا کر سکتی ہوں کہ میں اسی گھر میں تمہارے ساتھ رہوں۔ مجھے اپنی ساس کی یہ بات بھی غنیمت لگ رہی تھی، میں نے سوچا کہ چلو اس طرح میرے شوہر کا غصہ بھی ٹھنڈا ہو جائے گا اور وہ مجھ سے راضی بھی ہو جائیں گے، ان کی بات بھی مان لوں گی اور دور بھی نہیں جانا پڑے گا، کیونکہ میں اور میری ساس الگ الگ گھروں میں رہتے تھے۔ ہمارے ان گھروں کا نظام بھی عجیب سا ہی تھا، سب لوگ الگ الگ گھروں میں مقیم تھے، میری نندو کے شوہر بھی انہیں اکیلے گھر میں رکھتے تھے۔ خیر یہ تو بات تھی جو مجھے سمجھ میں آئی، اگلے دن وہ ہوا جو میری سمجھ میں نہیں آیا اور پانی میرے سر کے اوپر سے گزر گیا۔ رات کے تقریباً 2 بجے تھے جب میں اپنی ساس کے ساتھ انہی کے کمرے میں جاگرتیں کاٹ رہی تھی، تبھی گھر کا مرکزی دروازہ کھلا، میرے کان دروازے کی آہٹ پر ہی تھے۔ میں باہر گئی، میں نے بھی جا کر اپنے کمرے کا دروازہ کھولا اور باہر کو جھانکا، میں نے دیکھا میرا شوہر گھر کے اندر داخل ہو رہا تھا لیکن وہ اکیلا نہیں تھا۔ منظر دیکھ کر میں بے ہوش ہوتے ہوتے بچی، کیونکہ میرے شوہر کے ساتھ ایک خوبصورت جوان سا لڑکی بھی تھی جو کہ بہت ہی ماڈرن لگ رہی تھی، اس کی زلفیں اس کی کمر تک بکھری ہوئی تھیں، اس نے ماڈرن کپڑے پہن رکھے تھے اور ساتھ میں وہی مولوی جو شادی کی پہلی رات ہمارے کمرے میں بھی آیا تھا، آنکھوں میں ویسا ہی سرما اور چہرے پر بڑی بڑی لمبی داڑھی جسے دیکھ کر ہی انسان خوفزدہ ہو جائے۔ یہ لڑکی اور مولوی کے ساتھ گھر کیوں آ رہا ہے؟ کہیں اپنا نکاح تو نہیں پڑھانے لگا؟ میں ڈر گئی تھی، مارے ڈر کے میں اپنے کمرے سے نکل کر باہر آ گئی، سوچنے لگی اگر اس نے ایسا کیا تو میں منع کر دوں گی، میں نے تو یہ بھی سن رکھا تھا کہ پہلی بیوی کی اجازت کے بغیر دوسری بیوی سے شادی نہیں ہو سکتی، بس اسی وجہ سے میں باہر آئی۔ میرے شوہر کی مجھ پر نظر پڑی تو اس نے مجھے نظر انداز کر دیا اور خود اندر کمرے میں چلا گیا۔ میں بھی اپنے شوہر کے پیچھے پیچھے گئی، شوہر نے میرے منہ پر دروازہ بند کرنے کی کوشش کی تو میں درمیان میں آ گئی۔ یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ خدا کا خوف کریں، جوان جہاں لڑکی کے ساتھ ایک کمرے میں آپ کیا کریں گے؟ تم پاگل تو نہیں ہو گئی؟ میں اس لڑکی کے ساتھ اکیلا نہیں ہوں، مولوی صاحب بھی ہیں۔ ہاں تو مجھے کیا پتا آپ مولوی صاحب کے ساتھ نکاح پڑھا رہے ہوں اور میں یہاں سوتن کے درد برداشت کرنے کے لیے رہ جاؤں؟ ابھی ہماری شادی کو دن ہی کتنے ہوئے ہیں اور آپ کو دوسری شادی کی سوچ رہی ہے، آخر مجھ میں کمی ہی کیا ہے؟ میں یہ باتیں کر ہی رہی تھی کہ میرے شوہر نے بیزاری اور غصے سے میرے سامنے ہاتھ جوڑ دیے، کہنے لگے بی بی مجھے معاف کر دو، غلطی ہو گئی جو میں نے تم سے شادی کر لی، میں کب کہہ رہا ہوں کہ اس عورت کو میں اپنے گھر اپنے نکاح کے لیے لایا ہوں، بس جس وجہ سے بھی لایا ہوں تم اس کمرے سے نکل جاؤ، میں تمہارے علاوہ کسی سے شادی نہیں کروں گا، یہ بات تم جان لو۔ اس وقت مجھے یہ بھی غنیمت لگا
کہ میرا شوہر مکمل میرا نہ سہی لیکن کم از کم وہ نکاح کے رشتے کو تو برقرار رکھے ہوئے ہے اور میرے اوپر سوتن نہیں لا رہا، کیونکہ کچھ دن سے جو میرے ساتھ ہو رہا تھا اس کے بعد سے مجھے اپنے شوہر کے اس سلوک کی عادت ہو گئی تھی۔ میری ان سے کوئی زیادہ توقعات نہیں تھیں کہ میں اس بات پر پریشان ہوتی یا ان کے غصہ کرنے پر رونے دھونے لگ جاتی۔ میں خاموشی سے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ میں نے تہیہ کر لیا کہ اب میں اپنے شوہر کا دل جیت کر رہوں گی، اسی لیے میں نے رات کو خوب بناؤ سنگھار کیا۔ اگلے دن میں اس قدر تیار تھی جتنا اپنی شادی والے دن بھی نہیں ہوئی تھی۔ میں نے ایک ایک چیز کو محنت سے نکھارا اور سنوارا تھا۔ شوہر کو لمبے بال پسند تھے، اسی لیے میں نے اپنے بالوں پر بھی خوب محنت کی اور خود کو خوب بنا سنوار کر اپنے شوہر کے سامنے پیش کرنے کی نیت سے اس کے کمرے میں گئی ہی تھی کہ وہاں پر ایک عجیب منظر دیکھنے کو ملا۔ یہ حالانکہ صبح صبح کا وقت تھا، لیکن میں نے دیکھا کہ کمرے کے اندر سے ایک آدمی کی آوازیں آ رہی تھیں۔ وہ نہ جانے میرے شوہر سے کیا باتیں کر رہا تھا، لیکن یہ وہی آدمی تھا جسے میں نے شادی کے پہلے دن اور پھر اس عورت کے ساتھ بھی دیکھا تھا۔ مجھے حیرت ہونے لگی کہ یہ آدمی مسلسل ہمارے گھر کیوں آتا ہے، اس کا میرے شوہر سے رشتہ کیا ہے اور آخر یہ ہم دونوں سے چاہتا کیا ہے، کیونکہ کوئی تو بات تھی کہ ہماری شادی والے دن بھی وہ میرے کمرے میں آ گیا تھا، وہ بھی بنا بتائے، مجھ سے کوئی بات بھی نہیں کی، نہ ہی مجھے نکاح کی سلامی دی، بس بلا وجہ ہی منہ اٹھا کر آ گیا۔ ایسا تو ہو نہیں سکتا تھا۔ میں وہیں کھڑے ہو کر اس آدمی کے کمرے سے باہر نکلنے کا انتظار کرنے لگی۔ اتنے میں کمرے کا دروازہ کھلا، وہ آدمی باہر ہوا۔ میں نے دیکھا اس کے ہاتھ میں 3-4 انڈے تھے اور میرا شوہر نظریں جھکائے اس کے سامنے چل رہا تھا۔ لگتا تھا کہ یہ انڈے میرے شوہر نے اسے لا کر دیے ہیں، خراب ہو گئے ہیں، اس وجہ سے وہ شرمندہ ہو رہا ہے، لیکن بات تو کچھ اور ہی نکلی۔ اس آدمی کے جانے کے بعد میں شوہر کے پاس اس کے کمرے میں گئی۔ میں نے محسوس کیا کہ مجھے دیکھ کر میرا شوہر بہت زیادہ خوش ہوا ہے، لیکن اس نے اس بات کا اظہار نہیں کیا۔ یکدم اس کے چہرے کی مسکراہٹ غائب ہو گئی، جیسے اسے کچھ یاد آ گیا ہو۔ اس کی نظر ان انڈوں پر پڑ گئی تھی جو کہ بیڈ کے نیچے رکھے ہوئے تھے۔ میرے شوہر نے مجھے دیکھا، پھر نفی میں سر ہلایا اور کہنے لگا، نہیں نہیں، میں ایسا ہرگز نہیں کر سکتا، تم میرے کمرے سے باہر چلی جاؤ ورنہ برا ہو جائے گا۔ میں اپنے شوہر کی گھبراہٹ دیکھ کر گھبرا گئی تھی۔ وہ تو ایسے ڈر رہا تھا جیسے میں کوئی اس کی پڑوسن ہوں اور اس کی بیوی اسے دیکھ کرے گی اور پھر لڑائی ہو جائے گی۔ میں اسے سمجھانے لگی، پر وہ تو اتنا جذباتی اور پاگل ہو گیا، مجھے دھکے دے کر باہر نکالنے لگا۔ بولا کہ چلی جاؤ یہاں سے، میں اپنی ساری محنت ضائع نہیں کرنا چاہتا۔ کس قسم کی محنت کی بات کر رہے ہو تم؟ میں تو تمہاری بیوی ہوں، ہمیشہ تم سے محبت کرتی رہوں گی۔ میری بات سن کر اس نے میرے منہ پر ہی کمرے کا دروازہ بند کر دیا۔ مجھے بہت برا لگا۔ میں اپنے کمرے میں آ کر مسلسل رونے لگی۔ میری رونے کی آواز سن کر میری ساس بھی میرے کمرے میں چلی آئیں۔ کہنے لگیں، بیٹی تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تم ہر چھوٹی موٹی بات پر رونے کیوں لگتی ہو؟ میں نے انہیں ساری بات کہی، کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں اپنے شوہر کا یہ رویہ ہمیشہ سہتی رہوں۔ آخر مجھے وجہ بتائی جائے، کیا آپ نے یہ شادی زبردستی میں کروائی تھی یا کوئی اور بات ہے جس کی وجہ سے میرا شوہر مجھ پر ایسا رویہ اختیار کر رہا ہے؟ حالانکہ شوہر تو بیویوں کے دیوانے ہوتے ہیں، ان کے لیے تڑپتے ہیں، پر میرا شوہر میری بات تک نہیں سننا چاہتا، میری شکل بھی نہیں دیکھنا چاہتا۔ کیا میں اتنی بری ہوں؟ آپ مجھے خود بتائیں۔ میری بات سن کر میری ساس بھی چپ ہو گئیں۔ نہیں بیٹا، ایسا تو میں نہیں جانتی، میرے بیٹے نے آج تک ایسی کوئی بات نہیں کی، مگر آج کل وہ عجیب عجیب حرکتیں کرنے لگا ہے۔ چلو تم ایسا کرو، اس کے جانے کے بعد اس کے کمرے کی صفائی کر دینا۔ مجھے لگتا ہے کہ وہ اس کا دوست جو آتا ہے، بڑی بڑی داڑھی اور مونچھوں والا، اس کی وجہ سے بھی وہ چڑچڑا ہو گیا ہے۔ اس کے کمرے میں لڑکوں والا ماحول ہو کر رہ گیا ہے۔ میں اس کے کمرے میں اس لیے نہیں جاتی کہ وہ مجھے آنے کی اجازت نہیں دیتا، پر تم تو اس کی بیوی ہو، تمہیں کچھ نہیں کہے گا۔ آج تم اس کے کمرے کی صفائی کر لینا۔ اور ہاں، میں نے اس کے کمرے میں انڈے دیکھے تھے، عجیب و غریب انڈے، کچھ گندے اور کچھ کے چھلکے پڑے ہوئے تھے۔ تم ان انڈوں کو بھی ڈسٹ بن میں ڈال دینا۔ فریج میں نئے انڈے پڑے ہوئے ہیں، وہ استعمال ہو جائیں گے۔ ان انڈوں پر مجھے بالکل بھروسہ نہیں، مجھے تو لگتا ہے کہ وہ مرغی کے نہیں مگرمچھ کے انڈے ہوں۔ میری ساس تو یہ کہہ کر چپ ہو گئیں۔ میرے لیے ایک امید کی نئی کرن جاگ گئی۔ میں نے جا کر اپنے شوہر کے کمرے کی صفائی کرنا شروع کر دی، کیونکہ اس وقت وہ گھر پر نہیں تھے۔ پھر میں نے دیکھا بیڈ کے نیچے انڈوں کی ایک پوری ٹرے رکھی ہوئی تھی، اس میں مختلف قسم کے انڈے تھے، کوئی چھوٹے تو کوئی بڑے، ان میں سے ایک بھی مرغے کا نہیں لگ رہا تھا۔ یہ جان کر مجھے سخت حیرت ہوئی کہ آخر وہ ان انڈوں کا کیا کرتا ہے۔ میری ساس کے حکم پر میں نے وہ انڈے وہاں سے اٹھا لیے اور لا کر ڈسٹ بن میں ڈال دیے، کیونکہ وہ کوئی بھی ایسا انڈا نہیں تھا جو کہ کھایا جا سکے۔
इस बात को 1 घंटा ही गुजरा होगा कि मेरा शौहर गुस्से में घर में दाखिल हुआ। आते ही पूछने लगा कि तुम लोगों ने उन अंडों को तो कहीं नहीं फेंक दिया? सास ने तो मुझे खुद कहा था कि वो अंडे डस्टबिन में डाल दो, किसी काम के नहीं हैं। पर मेरा शौहर गुस्से से पागल हो रहा था। लगता है कि तुम लोगों ने ऐसा ही कर दिया। अब मैं क्या करूँगा, कहाँ जाऊँगा? तुम लोगों को ज़रा एहसास नहीं कि मैंने एक चीज़ से मना किया है तो वही करते फिरते हो। अम्मा, कम अज़ कम तुम्हें तो एहसास करना चाहिए था। ये तो है ही जाहिल, पता नहीं कहाँ से उठाकर आपने इसे मेरे सर पर बिठा दिया है। अब तुम भी भुगतना, देखना तो सही कि मैं करता क्या हूँ। मेरा शौहर घर से निकल गया। रात को वापस आया तो आज खिलाफ़े मामूल उसके पास एक और खूबसूरत लड़की थी। उस खूबसूरत लड़की को देखकर मेरा तो तन बदन कांपता रह गया। मैं सोच भी नहीं सकती थी कि मेरा शौहर इस हद तक गिर जाएगा। ये क्या है, आप इस औरत को घर क्यों लेकर आए हैं? मैं बाहर गई तो मेरे शौहर ने गुस्से से मुझे अपने कमरे में जाने का इशारा किया। मैं अपने कमरे में चली गई, लेकिन ये मैं ही जानती हूँ कि मेरे दिल पर और मेरे जहन पर क्या बीत रही थी। आंखों से आंसू गिर रहे थे। मुझ में क्या कमी थी? मेरा शौहर मुझे छोड़कर बाकी औरतों के पीछे पड़ गया था। मैंने सोचा कि कल से इस घर में नहीं रहूँगी, अम्मा के घर रहूँगी, उन्हें जाकर सारी बात बता दूँगी। आखिर में भी कोई गिरी पड़ी तो नहीं थी कि इस आदमी के मत्थे लगा दिया जो मुझे देखना भी नहीं चाहता। अगले दिन अम्मा के घर जाकर मैंने उन्हें सारी कहानी बता दी। फिर अम्मा ने जो बातें मुझे बताई, इन्होंने तो मेरे जहन को खोल कर भी रख दिया, साथ ही साथ मेरी आंखें भी फटी की फटी रह गईं। अम्मा ने मुझसे एक ही बात पूछी थी, बेटा क्या उसने अपने कमरे में मुख्तलिफ किस्म के अंडे रखे हैं? हाँ माँ, ऐसा ही है, अंडे तो बहुत सारे हैं और वो मैंने डस्टबिन में फेंके। उसके बाद मेरा शौहर एक और लड़की को लेकर घर आ गया। इस बात पर तुम यकीन कर लो, तुम अपनी सास से फ़ोन करके पूछो। वो जब भी एक लड़की को अपने घर लाता है उसके साथ में एक अंडा भी अपने बेड के नीचे ज़रूर रखता है। क्या तुमने इस बात को गौर से नहीं देखा? जी अम्मा, अंडे तो बहुत सारे उन्होंने अपने कमरे में रखे हुए हैं, पर यह नहीं पता कि वो लड़की के आने पर रखते हैं या वैसे ही तो नहीं रखता, लड़की के आने पर रखता है। मैं इस बात की गारंटी दे सकती हूँ। अम्मा, आपको इतनी बातें सच साफ साफ कैसे पता हैं? मुझे तो उसके साथ रहते हुए ये बातें नहीं पता चली। मेरी बात सुनकर अम्मा किसी गहरी सोच में खो गईं। हाँ बेटी, मैं तो उसके बारे में सब कुछ जानती हूँ। अगर मैं अपने बेटे को न जानती होती तो फिर उसे भी नहीं जान पाती। लेकिन बात ही कुछ ऐसी है कि मुझे तुम्हारे शौहर के बारे में एक एक चीज़ पता है। अब तुम इस बात की फ़िक्र नहीं करो, तुम्हारे शौहर को ठीक करना मेरी जिम्मेदारी है। फ़िलहाल मैं तुम्हें एक वजीफ़ा बता रही हूँ। तुम इस वजीफ़े को कसरत से पढ़ना, और इस कदर कसरत से पढ़ना कि ये अपना असर दिखाने लगे। फिर जब ये वजीफ़ा अपना असर दिखाएगा तो तुम्हारा शौहर इस बेरा रवी से भी हट जाएगा और वो तुम्हारी तरफ तवज्जो देना शुरू कर देगा। मैंने अम्मा से अंडों वाली बात बहुत बार पूछी, इन्होंने इसका जवाब नहीं दिया। मुझे बस या राजी को पढ़ने को कहा। मैं घर आई, मेरे घर के हालात बदलने लगे। शौहर ने खुशी खुशी बताया कि उन्हें एक वीज़ा मिल गया, लेकिन साथ ही साथ वो हैरान भी थे। कहने लगे, सित्रा मैं तुम्हें क्या बताऊँ कि मैंने क्या किया था। मेरे मुर्शिद ने मुझे कहा था कि तुम 40 संडे पूरे करो, उसके बाद ही तुम्हें कुछ मिलेगा, उससे पहले हरगिज़ नहीं। लेकिन ये तो मुझे पहले ही मिल रहा है। लगता है कि ये सब तुम्हारी दुआ है। मैंने सरासर गुनाह ही किए हैं, लेकिन अल्लाह बड़ा रहम करने वाला है। देखो ना, मैंने इन अंडों के ज़रिए जादू करके दौलत हासिल करने की कोशिश की। मेरे गुरु ने मुझे कहा सिर्फ बदकारी के काम करो, बीवी से तो मोहब्बत करना भी नेकी है, उससे भी दूर रहो। इसलिए मैं ये सब कुछ कर रहा था। मुझे बाद में मालूम हुआ कि ये सब जादू का हिस्सा है। मैं तो काम कर रह गया था सिद्रा, तुमने मुझे बचा लिया, मेरे रब के करीब कर दिया। वरना अगर वो शैतानी दौलत मुझे मिल जाती तो न जाने मैं कहाँ जाता। मेरी अम्मा को भी ये सारी बातें इसलिए पता थीं क्योंकि ये सारा फ्रॉड कुछ अरसे से मोहल्ले में चल रहा था और मोहल्ले के काफ़ी सारे नौजवान इस बात का शिकार हो चुके थे। ये सरासर एक फ्रॉड और धोखा था। खुदा ऐसी खुराफातों से सभी नौजवानों को महफूज रखे।